अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मैं हूं मोमना। प्यार लोगों, एक ख्वाब एक हकीकत का सेकंड पार्ट आज आपके साथ शेयर करने वाली हूं। सुल्तान नूरुद्दीन जंगी ने 2 दिन ख्वाब आने के बाद तीसरे दिन उन्होंने हुक्म दिया कि सराय के मुसाफिरों को खाना शाही बावर्ची खाने से पेश किया जाए और मदीना से आने वाले मुसाफिरों और सौदागरों से मस्जिद नबवी के हालात के मुतालिक पूछा जाए। वजीरों और मशीरों ने सराय और मुसाफिर खानों का रुख किया और मुसाफिरों और ताजरों से मस्जिद नबवी और रोज़ा रसूल के हालात पूछते रहे, लेकिन हर तरफ से सब अच्छा ही की रिपोर्ट मिल रही थी, जिसकी वजह से सुल्तान की परेशानी मजीद बढ़ रही थी। आका दो जहां का ख्वाब में आना और परेशानी का इजहार करना गलत कभी भी नहीं हो सकता। तीसरी रात तारी थी। सुल्तान ये सोच सोच कर परेशान हो रहा था कि अगर आज रात भी आका ख्वाब में तशरीफ लाए तो मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सामना कैसे कर पाऊंगा। मुझे इक़्तिदार से नवाजा गया, मेरे एक इशारे पर हजारों सर तन से जुदा हो सकते हैं, लेकिन मैं अपने आका का इशारा समझने से कासिर हूँ। मैं अपने आका के किस कदर नाअहल गुलाम हूँ कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को परेशान करने वाले बदबख्तों को कैफर किरदार तक नहीं पहुँचा सकता। सुल्तान ने अपने तमाम मेहमानों और वज़रा के लिए खाने का एहतमाम करवाया, लेकिन खुद खाने को हाथ तक न लगाया। सुल्तान जाए नमाज पर बैठे तस्बीह करने में मसरूफ़ थे। वज़ीरों ने आकर अर्ज़ की, हुजूर वाला, आपने 3 दिन से खाने को हाथ तक नहीं लगाया, ऐसे तो आप बीमार पड़ जाएंगे। सुल्तान ने नरमी और संजीदगी से जवाब दिया, हमें खाने की तलब इस वजह से नहीं हुई कि हम शर्मिंदा हैं। अपने आका के दुश्मनों को अब तक तलाश करके कैफर किरदार तक नहीं पहुंचा सके। वज़ीर ने कहा, हुजूर वाला, हम सब आज रात आपके साथ ही रुकना चाहते हैं ताकि आप परेशान ना हों। सुल्तान नूरुद्दीन आज़ाना लहजे में बोले, नहीं, ये मेरा और मेरे आका का मामला है। मैं अपने आका से शर्मिंदा ज़रूर हूँ, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलने का ख्वाहिशमंद भी हूँ और मुझे यकीन है कि आज फिर आका मुझे अपना दीदार फरमाएंगे। इसलिए याद रखना, जब हम नींद के आलम में हों तो तुम लोग एक एक करके कमरे से रुखसत हो जाना। ये हुक्म देकर सुल्तान जिक्र में मशगूल हो गया। आधी रात के बाद इस पर नींद तारी होने लगी। खुदाए बुजुर्ग को बरतर की जानिब से नींद इसे अपने हिसार में ले रही थी ताकि इस अमर की तकमील हो जिसने इसे इस्तराब और परेशानी में मुब्तला कर रखा था। बिलाखिर वो नींद के साथ मजीद मज़ाहमत ना कर सका और जाए नमाज पर ही लेट गया और सो गया। सुल्तान को नींद की वादी में खोए हुए अभी कुछ ही देर हुई थी कि ख्वाब में हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए। आका दो जहां के चेहरा मुबारक पर परेशानी के आसार पहले से भी ज़्यादा थे। दूसरी जानिब वो लंबी दाढ़ी वाले मनहूस अफराद खड़े थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इशारा फरमाया, नूरुद्दीन, देखते नहीं, ये बदबख्त मुझे तंग कर रहे हैं। सुल्तान नूरुद्दीन ने चीख मारी और उठकर बैठ गया। खादम और कनीज़े पहले ही जाग रहे थे। चीख की आवाज़ सुनकर सब ख्वाबगाह की तरफ भागे। सुल्तान की आंखें बंद थी और हाथ दुआ के लिए बुलंद थे। सुल्तान काफ़ी देर दुआ मांगते रहे, आंखों से आंसू जारी थे। फिर सुल्तान ने दुआ ख़त्म करते हुए मुंह पर हाथ फेरे और पुकारा, लब्बैक लब्बैक या रसूलल्लाह लब्बैक। सुल्तान नूरुद्दीन जंगी ने वजद के आलम में हुक्म दिया, अल्लामा जमालुद्दीन मौसली को पैगाम भेजा जाए कि वो 20 बेहतरीन घुड़सवारों को तैयार करें। नमाज फजर की अदायगी के बाद हम आका दो जहां के शहर मदीना की जानिब कूच करेंगे। अज़ान फजर के बाद सुल्तान ने मस्जिद का रुख किया। मस्जिद में नमाजियों की तादाद मामूल से कहीं ज़्यादा थी। नमाज की अदायगी के बाद सुल्तान ने गिड़गिड़ा कर दुआ मांगी, ऐ खुदाए बुजुर्गो बरतर, मेरी मदद फरमा। सुल्तान महल में वापस पहुंचा तो पता चला वजीर जमालुद्दीन मौसली 20 घुड़सवारों समेत हाजिर हो चुका है। सुल्तान का घोड़ा भी तैयार खड़ा था। सुल्तान ने बिस्मिल्लाह पढ़ी और घोड़े पर सवार हुए और घोड़े को सर पर दुढ़ा दिया। सूरज तलू होने तक वो शहर से कई कोस दूर निकल चुके थे। सुल्तान का दिल तेजी के साथ धड़क रहा था। वो घोड़ा सर पर दुढ़ाए चला जा रहा था। इसका सीना ईमान की हरारत से दहक रहा था। वो घोड़े की रफ्तार को तेज से तेज तर करता जा रहा था। इसका घोड़ा हवा से बातें कर रहा था। सुल्तान मंजिल ब मंजिल सफ़र तय करता हुआ मदीना की जानिब बरक रफ्तारी के साथ रवां दवां था। सुल्तान किसी भी मुकाम पर महज घोड़े तब्दील करने के लिए रुकता था। वो चेहरे की गर्द साफ करने को भी वक्त का ज़िया समझ रहा था। हत्ता कि सुल्तान खैबर जा पहुंचा। ये वही खैबर था जो इस्लाम के आगाज़ में यहूदियों का एक मजबूत किला हुआ करता था और नाकाबिल तस्खीर समझा जाता था। लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस किला का मुहासरा किया और मुहासरे के दौरान एक सुबह इस्लामी परचम हज़रत अली रज़ी ताला अन्हु को दिया। हजूर ने जिन्होंने इस किला को फतह कर लिया। मौलाना जमालुद्दीन मौसली वज़ीर होने के साथ साथ आला शहसवार भी थे। उन्होंने सुल्तान की
ہمراہی کے لیے جن سواروں کو منتخب کیا وہ بھی مانے ہوئے گھڑ سوار تھے، لیکن انہیں جب سلطان نور الدین زنگی کی ہمراہی میں شہ سواری کرنا پڑی تو انہیں چھٹی کا دودھ یاد آ گیا۔ سلطان کا گھوڑا ہوا سے باتیں کر رہا تھا۔ علامہ جمال الدین لاکھ کوشش کرتے کہ اپنا گھوڑا سلطان کے گھوڑے کے برابر نہیں تو کم از کم اس کے قریب ہی رکھ سکے، لیکن وہ اپنی کوشش میں ناکام رہتے۔ وزیر جمال الدین اور ساتھی کسی بھی منزل پر سلطان کے ساتھ نہ پہنچ سکے۔ ہر منزل پر سلطان کو ہی ان کا انتظار کرنا پڑا۔ کئی دن کے سفر کے بعد جب وہ مدینہ منورہ پہنچے تو سلطان روزہ رسول پر حاضری دینے کے لیے بے تاب تھا، لیکن حالت ایسی تھی کہ لباس پر گرد کی موٹی تہ جمی ہوئی تھی، بال گرد آلود تھے، اس لیے اس حلیے میں روزہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر حاضری دینا مناسب نہیں تھا۔ لیکن سلطان کی بے تابی کا عالم یہ تھا، اس نے گھوڑے چھوڑ دیے اور اسی حلیے میں روزہ رسول پر حاضر ہو کر روزہ مبارک کی جالیوں کو چوم لیا۔ مسجد نبوی کے شیخ الحرم کو بھی اطلاع ملی تو وہ خود زائرین کو خوش آمدید کہنے کے لیے حاضر ہوئے۔ ان کو یہ اطلاع پہلے ہی مل چکی تھی کہ زائرین کے اس قافلے میں سلطان نور الدین زنگی بذات خود بھی موجود ہے۔ سلطان نے مؤدب انداز میں شیخ الحرم کا استقبال کیا اور انہیں خوش آمدید کہا۔ سلطان اپنے اضطراب اور بے چینی پر قابو نہ پا سکا۔ اس نے مؤدب انداز میں شیخ الحرم سے پوچھا، محترم شیخ، یہ فرمائیں کہ کہیں روزہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر یا مسجد نبوی میں کوئی ایسا واقعہ تو رونما نہیں ہوا جو امت محمدی کے لیے پریشانی کی وجہ بنا ہو؟ شیخ الحرم سلطان کی بات سن کر حیران ہوئے اور حیران کن نظروں سے سلطان کو دیکھتے ہوئے گویا ہوئے، حضور والا، روزہ رسول پر تو زائرین کا جمع غفیر رہتا ہے، اس طرح مسجد نبوی میں بھی بہت لوگ دور دور سے نماز ادا کرنے کے لیے آتے ہیں، لیکن اس طرح کا کبھی کوئی واقعہ نہیں ہوا۔ شیخ الحرم نے سلطان سے درخواست کی کہ اہل شہر آپ سے ملنا چاہتے ہیں۔ سلطان اس وقت اضطراب اور بے چینی کا شکار تھا، اس کا دل و دماغ تو کسی اور ہی سوچ میں ڈوبا ہوا تھا، اس لیے شیخ الحرم کو بتایا کہ اہل شہر سے کہیں سلطان ابھی کچھ دن مدینہ میں قیام کرے گا، لہٰذا کسی اور دن میں ان سے ملاقات کروں گا۔ مدینہ منورہ کے حاکم کو جب سلطان نور الدین زنگی کے آنے کی اطلاع ملی تو وہ بھی سلطان سے ملنے کے لیے آ گئے۔ حاکم مدینہ کے ساتھ کچھ اور لوگ بھی سلطان کو خوش آمدید کہنے کے لیے وہاں موجود تھے، لہٰذا سلطان نے شیخ الحرم سے کہا کہ ہمیں تنہائی چاہیے تاکہ حاکم شہر سے ہم بات کر سکیں۔ شیخ الحرم نے سرگوشی کے عالم تمام لوگوں کو باہر جانے کی درخواست کی۔ سلطان نے کہا، شیخ الحرم آپ تشریف رکھیں، آپ کی موجودگی میں بات ہوگی۔ شیخ الحرم بیٹھ گئے۔ اب کمرے میں سلطان کے علاوہ 3 افراد موجود تھے، حاکم شہر، شیخ الحرم اور مولانا جمال الدین موصلی۔ سلطان نے ایک لمحہ توقف کے بعد کہا، حاکم شہر، ہم اضطراب اور بے چینی کا شکار ہیں، ہمارا دل و دماغ بے قراری کے عالم میں ہے۔ ہم نے 3 راتیں لگاتار ایک ہی خواب دیکھا اور ہر مرتبہ آقائے دو جہاں ہمارے خواب میں آئے، لیکن ہمیں خواب کی تعبیر معلوم نہ ہو سکی۔ ہم نے دمشق کے اہل علم سے رابطہ کیا لیکن ہمیں خواب کی تعبیر پتہ نہیں چل سکی، اس لیے ہم بنفس نفیس روزہ رسول پر حاضر ہونے کے لیے پہنچ گئے، شاید ہمیں رہنمائی مل جائے اور ہم اپنے فرض کو بخوبی سر انجام دے سکیں، جس کا اشارہ بار بار خواب میں فرمایا گیا ہے۔ کمرے میں موجود افراد سلطان کا خواب سننے کے لیے بے تاب تھے کہ آخر وہ خواب کیا ہے جس کی وجہ سے سلطان وقت دمشق سے دیوانہ وار مدینہ منورہ پہنچا ہے۔ حاکم شہر نے مؤدب انداز میں گزارش کی، سلطان معظم، آپ خواب ہمیں سنائیں تو ہو سکتا ہے کہ آپ کی کوئی مدد کر سکے۔ سلطان نور الدین زنگی نے خواب سنانا شروع کیا۔ سب لوگ ہمہ تن گوش تھے۔ سلطان نے کہا، میں نے مسلسل 3 دن ایک ہی خواب دیکھا کہ آقائے دو جہاں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میرے خواب میں تشریف لائے اور ایک طرف اشارہ کر کے فرمایا، نور الدین، یہ لوگ مجھے تنگ کر رہے ہیں۔ آقا کے اشارے پر میں نے ادھر دیکھا تو بڑی بڑی داڑھی والے بزرگ کھڑے تھے، لباس اور حلیے سے تو عربی ہی لگتے تھے لیکن چہرے پر شیطانیت تھی، شاید فرنگی یا عیسائی ہوں۔ میں 2 دن خوب صدقہ خیرات کرتا رہا اور درود پاک پڑھ پڑھ کر اللہ سے مدد مانگتا رہا، لیکن تیسرے دن خواب کے بعد میرے ذہن میں آیا کہ مجھے آقائے دو جہاں کے پاس خود جانا چاہیے، یعنی کہ روزہ رسول پر حاضری دینی چاہیے، اس لیے میں یہاں آ گیا۔ پیارے لوگوں، آج کے لیے اتنا کافی ہے، باقی سٹوری انشاءاللہ کل آپ کے ساتھ شیئر کروں گی اور انشاءاللہ کل یہ سٹوری مکمل ہو جائے گی۔ کل کی سٹوری دیکھنا مت بھولیے گا اور آج کی سٹوری بھی پوری توجہ کے ساتھ سنیے گا اور انشاءاللہ آپ کو بہت مزہ آئے گا اور آپ کا ایمان تازہ ہو جائے گا۔ جن لوگوں نے ابھی ہمیں جوائن کیا ہے ان سے میری گزارش ہے کہ وہ کل کی سٹوری بھی ضرور دیکھیں اور آج کی بھی دیکھیں اور کل آنے والے جو سٹوری ہے وہ بھی ضرور دیکھیں، اور اس دیکھنے کے لیے، یہ سٹوریز کو سننے کے لیے، دیکھنے کے لیے
میرے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ میری ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں۔ اور جب آپ ویڈیو پوری دیکھ لیں تو پلیز لائک ضرور کیا کریں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور مجھے دعا میں ضرور یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔